अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। सबसे पहले खबर आपको देंगे अडयाला से, जहां पर इमरान खान साहब की आज एक और गुफ्तगू अलीमा खान साहिबा की ज़बानी बाहर आ चुकी है और उन्होंने इस बात को कंफर्म कर दिया है कि क्या उनके साथ राब्ते हुए, क्या ऑफ़र हुई। ये सारी तफसील अभी आपको बताते हैं। मज़ीद जो इमरान खान के ऊपर एक और केस भी बनाया गया, उसमें गिरफ्तारी भी डाल दी गई, उसमें जिस्मानी रिमांड भी दे दिया गया है। तो ये सारी कहानी क्यों और कैसे हुई है, ये भी आपके साथ शेयर करते हैं। हुकूमत वैसे तो कह रही है कि जी इनसे 500 बंदे नहीं निकाले जाते, 5000 बंदे नहीं निकाले जाते, लेकिन हुकूमत किस कदर घबराहट और खौफ का शिकार है, मैं इनके जो मुख्तलिफ इक़दामात हैं अभी आपको बताऊंगी। और उसके बाद मैं ये सोच रही थी कि इमरान खान साहब जब जेल में अखबार पढ़ के ये तमाम चीज़ें पढ़ते होंगे तो वो कितना मुस्कुराते होंगे कि ठीक मैंने इनको अंदर बैठ के टेंशन दी हुई है। तो ज़रा मैं आपको बताती हूँ कि किस तरह इनके हाथ पाँव फूले हुए हैं। इसके अलावा जी इमरान खान साहब के एक और जो वफ़ादार साथी हैं आदिल बाज़ई साहब, उनको सज़ा मिल गई है उनकी वफ़ादारी की और उनसे उनकी सीट छीन ली गई है। इलेक्शन कमीशन का ये फ़ैसला, इस बारे में भी आपके साथ तफसीलात शेयर करेंगे और साथ में कुछ बताएंगे कि बिलावर और शहबाज शरीफ साहब के दरमियान में क्या चल रहा है। तो ये भी एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है और इसका मौजूदा हालात से क्या ताल्लुक है, ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो बात का आगाज़ करते हैं जी कि रात गए कुछ पेशरफ्त हुई और उसके बाद आज इमरान खान साहब ने उसकी तस्दीक भी कर दी है। किस तरीके से कि रात को इस बात पे हम लोग डिस्कशन कर रहे थे कि अब इमरान खान साहब के ऊपर बज़ाहिर रावलपिंडी और इस्लामाबाद में कोई केस नहीं है, तो इस तनाजुर में उन्हें मज़ीद अडयाला जेल में रखा भी नहीं जा सकता। और ये कानूनी नुक्ता अहम था क्योंकि इसके बाद या तो इमरान खान साहब को हर सूरत कोट लखपत जेल मुंतकिल करना पड़ता और या फिर उन्हें हाउस अरेस्ट करने का कोई ऑप्शन हो सकता था। बहरहाल अडयाला जेल में उनको रखना जो था वो शायद कानूनी तौर पर मुमकिन नहीं था हुकूमत के लिए। अब आपको पता है कि हुकूमत इस मौके के ऊपर बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकती कि इमरान खान साहब को इवन किसी और जेल में मुंतकिल करे। यानी आप अंदाज़ा लगाइए कि अगर आज ये अनाउंस हो जाए या अचानक से भी इवन पता चले कि इमरान खान साहब को जो है वो अडयाला से कोट लखपत जेल मुंतकिल किया जा रहा है, तो मेरा ख्याल है फिर किसी और एहतजाज की, किसी और जलसे जुलूस की ज़रूरत नहीं रहेगी। मुल्क के जो उनके अवाम हैं वो खुद ही उस जलसे जुलूस का हिस्सा बन जाएंगे। जिस तरह इमरान खान साहब को ले जाया जा रहा होगा तो वो ऑटोमेटिकली एक हाइप क्रिएट हो जाती। तो इस वजह से ये तो हुकूमत अफोर्ड नहीं कर सकती और यहाँ से उन्हें फ़िलहाल निकालने का कोई इरादा नहीं है जब तक के मामला तय नहीं हो जाते। तो फौरी तौर पर कोई बंदोबस्त करना था और इसके लिए आपको पता है कि झूठा मुकदमा बनाना हो, उसमें रिमांड लेना हो, ये तो बाएं हाथ का खेल है इस सिस्टम के लिए। तो फौरी तौर पर एक इमरजेंसी मुकदमे में इमरान खान साहब का नाम शामिल कर दिया गया। मुकदमा ये बनाया गया उसी तरह का जी, जलाओ घेराओ तोड़ फोड़ का, पुलिस के ऊपर हमले का मुकदमा। पुलिस वालों की शर्टें भी इमरान खान साहब ने बाय द वे फाड़ी हैं। इस FIR के नतीजे में पता चलता है कि जी इमरान खान साहब बाकायदा हमलावर भी हुए, पुलिस वालों की शर्टें भी फाड़ दी थी। तो ये जो सारी कार्रवाई हुई थी इमरान खान के इमा पर की गई थी और ये इमरान खान के ऊपर जो FIR काटी गई है ये 28 सितंबर की काटी गई है, जबकि इमरान खान साहब उस वक्त कैद में थे। ये पिछले साल 28 सितंबर का कोई मुकदमा है और उसमें इमरान खान साहब का नाम भी ऐड कर दिया गया। तो इस तरह ये जैसे ही मिनटों सेकंडों में इन्होंने ये कारनामा किया, उसके फौरी बाद पुलिस की तरफ से एक ट्वीट भी आया और उन्होंने कहा जी रावलपिंडी पुलिस ने कि जी हमने इस मुकदमे में इमरान खान साहब की गिरफ्तारी डाल दी है। तो लिहाजा रावलपिंडी के वकूए में इमरान खान साहब की गिरफ्तारी डालना ज़रूरी थी ताकि उन्हें अडयाला जेल में रखने का कानूनी जवाज़ फ्राहम हो जाता। समझ गए आप ये बात? तो ये इस तरीके से थी। उसके बाद अब ये ज़ाहिर है ज़रूरी था कि उनका फिर रिमांड भी लिया जाता और ये वो। तो आज इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में इमरान खान साहब को पेश किया जाना था, फिर उनका रिमांड लिया जाना था। लेकिन सबको पता था कि आजकल अदालतों में मुलजिम को पेश नहीं किया जा रहा बल्कि अदालतें खुद चल के मुलजिम के पास तशरीफ़ ले जाती हैं। तो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के खुसूसी जज साहब को आज हुकूमत ने इस्तदा की कि जनाब देखिए सिक्योरिटी के मसाइल हैं तो हम बंदा पेश नहीं कर सकते, तो आप ज़रा अपनी अदालत उठाइए और उसको पैक करके ज़रा वहाँ ले जाइए और वहाँ जाके जो मतलूबा रिमांड है वो फ्राहम कर दीजिए। तो फिर जज साहब भी फौरी तौर पर बगैर किसी उज़र के, बगैर किसी चूँ चुरा के उठे और जाके जनाब अडयाला में उन्होंने भी अदालत लगा ली और उसके बाद उनसे जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई। उन्होंने 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड दे दिया। तो इस तरह इमरान खान साहब रावलपिंडी के एक मुकदमे में अब 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले हैं बज़ाहिर, लेकिन ज़ाहिर है कि अडयाला जेल में मुक़य्यद हैं। अब उनके पास एक कानूनी जवाज़ आ गया है कि चलें जी हमने इसलिए
لیے عمران خان کو ڈیالہ جیل میں رکھا ہوا ہے، اور اس کی ساری کارروائی کی خبر جو حکومتی قریبی صحافی ہیں وہ پہلے سے ہی دے رہے تھے کہ لو جی اب ایک اور مقدمہ آیا کیا آیا۔ یہ تو ایک قانونی تقاضا تھا جس کو پورا کرنے کے لیے ویسے تو اتنا بھی تردد کر لیا تو بڑی مہربانی ہے ان کی، اگر یہ تقاضا قانونی پورا نہ بھی کرتے تو کون سا کسی نے کچھ بگاڑ لینا تھا۔ تو بہرحال یہ جناب قانونی تقاضا پوری کرنے کے لیے ایک گرفتاری یہ ڈال دی گئی ایک اور عمران خان صاحب کی، اور اس میں جسمانی ریمانڈ بھی مل گیا۔ یہ ساری چیز تو سمجھ میں آ رہی تھی، لیکن جو علی امین گنڈا پور صاحب کی ملاقات تھی آخر اس میں پھر کیا پیغام تھا اس کے بارے میں آج عمران خان صاحب نے واضح طور پر بتا دیا ہے، اور علیمہ خان صاحبہ نے آ کر جو میڈیا سے گفتگو کی انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب نے آج بتایا ہے کہ عمران خان کو علی امین گنڈا پور صاحب کی توسط سے یہ پیغام بھیجا گیا کہ آپ 10 دن کے لیے احتجاج ملتوی کر دیں، اپنی جو فائنل کال ہے اس کو کال آف کر دیں، اور ہم آپ سے بات چیت کے لیے تیار ہیں۔ تو جب انہوں نے یہ پیغام بھیجا تو عمران خان صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے، ہمیں بات چیت پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، ہم تو ہمیشہ بات چیت کو ویلکم کرتے ہیں، لیکن اس کے لیے آپ یہ سچ کہہ رہے ہیں، آپ کی نیت ٹھیک ہے، آپ سیریس ہیں، تو اس کے لیے پھر آپ کو ٹوکن کے طور پر کم از کم ایک کام ضرور کرنا چاہیے، وہ یہ کہ آپ جو بے گناہ لوگ قید ہیں ٹرائل کے بغیر ان کی رہائی کروا دیں۔ اگر آپ یہ انہیں رہا کرا دیتے ہیں تو ٹھیک ہے، میں احتجاج کی کال بھی واپس لے سکتا ہوں، فردر بات چیت کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے، لیکن اس کے نتیجے میں بجائے اس کے کہ بے گناہ لوگوں کو رہا کیا جاتا، رات بھر میں ہی عمران خان صاحب کے اوپر ایک اور مقدمہ بھی بنایا گیا جس کی تفصیل میں نے ابھی آپ کو بتائی، اس میں گرفتاری بھی ڈال دی گئی۔ تو یہ آپ کو واضح پیغام مل جاتا ہے کہ یہ حکومت کس قدر سیریس تھی ان سے مذاکرات کرنے کے لیے، اور ان کا ایجنڈا کیا تھا۔ یہ صرف ایک لالی پاپ تھا، ایک مزید عمران خان صاحب کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانے والی کوئی ایفرٹ ہی کہا جا سکتی ہے، کیونکہ اگر واقعتاً کوئی اس بات میں سنجیدہ ہوتا تو پھر عمران خان صاحب سے کانفیڈنس بلڈنگ میجرز کے لیے کچھ نہ کچھ ان کی کوئی ایک آدھ مطالبہ کوئی بات مانی جاتی، جس سے اندازہ ہوتا کہ جی آگے بھی بات چیت پیش رفت مثبت ماحول میں ہونے جا رہی ہے، لیکن ایسا کچھ ہونا نہیں تھا، نہ ہوا۔ الٹا عمران خان صاحب کو یہ میسج دے دیا گیا کہ اے پیاجے، آپ کا ایک اور مقدمے میں گرفتاری ہو گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو دھمکیوں اور تیاریوں کا سلسلہ ہے وہ میں ابھی آپ کو آگے بتاتی ہوں، تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ وہ کس لیول کا ہو رہا ہے۔ تو عمران خان صاحب کی جو یہ گفتگو ہے انہوں نے اس بات کو ایک تو نمبر 1 کنفرم کیا کہ کوئی میسج انہیں آیا تھا، نمبر 2 انہوں نے اس بات کو کنفرم کیا کہ وہ کسی خالی خلی یقین دہانی پر یقین کرنے کے لیے تیار نہیں تھے، اور جو انہوں نے ایک مطالبہ کیا اس کو انہوں نے ٹھکرا دیا۔ کوئی رہائی تو دور کی بات، خود عمران خان صاحب پہ ایک اور کیس جو ہے وہ بنا دیا گیا، اور اسی طریقے سے عمران خان صاحب نے کہا کہ میں یہی آپ کو ایکسپوز کرنا چاہتا تھا کہ یہ سسٹم اس وقت آئین اور قانون سے ماورا ہو چکا ہے، اور اگر طاقتور چاہے تو وہ آپ کو بغیر کسی مقدمے کے، بغیر کسی گناہ کے، بغیر کسی جرم کے آپ کو قید میں بھی رکھ سکتا ہے، اور اگر وہ چاہے تو آپ کے چاہے اربوں کے مقدمات ہوں وہ منٹوں میں ختم کر کے آپ کو مسند اقتدار پر بھی بٹھا سکتا ہے۔ تو لہٰذا اس سسٹم کو بدلنے کی ضرورت پہلے سے زیادہ آج اتنی زیادہ کیوں ہے، یہی میں شو کرنا چاہتا تھا، یہ آپ کو اسی ایک واقعے سے پتہ چل جانا چاہیے۔ دوسرا، عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ جو ہماری جوڈیشری ہے اس کو بالکل ختم کر دیا گیا ہے۔ یہ جو انسداد دہشت گردی عدالتوں کے جج ہیں، چھوٹی عدالتوں کے جج ہیں، وہ بیچارے کس طریقے سے ان کو بھی جو ہے جو مرضی ان سے فیصلے لیے جا رہے ہیں، اور اب انہوں نے ہائی کورٹس اور سپریم کورٹس کو بھی اسی لیول کا بنا دیا ہے کہ وہ بھی کوئی آزادانہ فیصلے نہ کر سکیں۔ تو عمران خان صاحب نے ایک دفعہ پھر سب کو اس بات کی ترغیب دلائی ہے کہ آپ لوگوں نے 24 نومبر کو فائنل کال ہے، لازمی نکلنا ہے، ہر کسی نے جس کو یہ لگتا ہے کہ اس ملک کا استحصال ہو رہا ہے اور اس ملک کو ایک بنانا ریپبلک میں تبدیل کر دیا گیا ہے، تو اس کو اس کال کا حصہ بننا ہے۔ عمران خان صاحب کی یہ ساری جو گفتگو علیمہ خان صاحبہ نے آج بتائی ایک دفعہ پھر، اور اس سے اب یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ فی الحال تو مذاکرات میں آگے کوئی پیش رفت نہیں ہے۔ دوسری بات جو آج اندازہ ہو رہا ہے وہ یہ کہ عمران خان صاحب نے تھرسڈے تک کی ڈیڈ لائن دی تھی کہ اگر مذاکرات میں کوئی پازیٹیو پیش رفت نظر آتی ہے تو آگے سوچا جا سکتا ہے۔ تو اب آلموسٹ تھرسڈے کا جو دن ہے وہ اوور ہو رہا ہے، اور بیچ میں اب صرف ایک جمعے کا دن باقی ہے، تو اب عمران خان صاحب احتجاج کی طرف ہی بڑھ رہے ہیں، اور اب یہ دونوں طرف سے نظر آ رہا ہے کہ معاملہ اب بات چیت کے ذریعے نہیں بلکہ جس کے پاس طاقت ہے دونوں طرف زیادہ، وہی اب 24 نومبر کو فاتح ہوگا، اور وہی جو ہے آپ کو نظر آئے گا کہ جی اپنی طاقت منوا سکا ہے۔ تو اب اس صورت میں
इधर पीटीआई पूरी तरह अपनी तैयारियां करते हुए, आवाम पे भरोसा करते हुए, आज हमाद अज़हर साहब का भी मैसेज है, वो भी ये कह रहे हैं कि वो पंजाब के काफ़िले ख़ुद लीड करेंगे। मियां असलम इकबाल साहब जो हैं उन्होंने भी आज एक वीडियो मैसेज दिया है, उन्होंने भी पंजाब को मोबिलाइज़ करने के लिए कोशिश की है। इसके बाद बाकी जो इनके वीडियो पैगाम हैं मुख्तलिफ रहनुमाओं के वो जारी हैं, डोर टू डोर कैंपेन हो रही है, अपनी कोशिश इनकी सारी है। और ज़्यादातर जो इनकी लीडरशिप है इस वक्त टिकट होल्डर्स हैं, अपने आप को गिरफ्तारी से भी बचा रहे हैं ताकि वो एहतजाज का हिस्सा बर वक्त बन सकें। तो ये सारी चीज़ें पीटीआई के कैंप से हो रही हैं। तो दूसरी तरफ हुकूमत के कैंप से क्या हो रहा है? हुकूमत की तैयारी तो बड़ी ज़बरदस्त है, लेकिन ये जितनी ज़बरदस्त तैयारी है वो ये भी शो कर रही है कि ये लोग कितने ज़्यादा इस एहतजाज को लेकर के पैनिक हुए हैं। उसकी वजह ये कि मैं आपको इनके 4-5 सिर्फ इक़दामात बता देती हूँ, उससे आप खुद ही अंदाज़ा लगा लीजिए कि वो वज़रा हुकूमत के और जो इनके रिप्रेजेंटेटिव्स मुख्तलिफ मीडिया टॉक्स में आते हैं वो बताते हैं कि जी इनसे तो 5-7 हज़ार लोग नहीं निकलेंगे, कोई इनको इनकी कॉल पर निकलता ही नहीं है। और दूसरी तरफ इन 5-7 हज़ार लोगों से इनका खौफ किस कदर है, इससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि जो पहले आज नोटिफिकेशन आता है वो ये कि जनाब आज जो आपके 3 अजला हैं लाहौर, अटक और पिंडी, इनको रेंजर्स के हवाले कर दिया गया है कल से। और 23 यानी नवंबर से ये जो हैं ये तीनों अजला रेंजर्स के हवाले होंगे, यहाँ रेंजर्स तलब कर ली गई है। ख़ास तौर पर अटक, जहाँ पे आपको पता है कि खैबर पख्तूनख्वा से काफ़िला गुजर कर यहाँ से ही एंटर हो सकता है इस्लामाबाद में। लाहौर और पिंडी से भी आपको पता है कि बिल्कुल चूँकि जुड़वां शहर है तो इस्लामाबाद में यहाँ से लोग इकट्ठे हो सकते हैं। और लाहौर से यानी मोबिलाइजेशन ही ना हो सके, यहाँ पे कोई बड़ा क्राउड ना हो, तो इस वजह से तो ये जो 3 जो अजला हैं ये तो रेंजर्स के हवाले हो चुके हैं। इसके अलावा इन्होंने जो दूसरा नोटिफिकेशन किया उसके मुताबिक ये कह रहे हैं कि जी जो मोबाइल फ़ोन सर्विस है, जो इंटरनेट सर्विस है, ये भी 3 दिन के लिए मुअत्तल जुज़वी तौर पर होगी इस्लामाबाद में, रावलपिंडी में, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की कुछ इलाकों में। तो बेसिकली आपका जो पूरा कम्युनिकेशन नेटवर्क है उसको तोड़ा जाएगा, उसके लिए ये काम किया जा रहा है। तीसरा जो इनका अहम पॉइंट है वो ये कि इन्होंने मज़ीद क्या किया है वो मैंने आपको पहले भी बताया था, 400 कंटेनर्स और पूरा इलाका सील और डी चौक तो टोटली सील। तो ये सारी इन्होंने कार्रवाई की। 5वां जो इन्होंने काम किया है कि 20,000 जो सिक्योरिटी फोर्स के एहलकार हैं वो तैनात इन्होंने किए हैं मुख्तलिफ फोर्सेस के इस पूरे सिस्टम को, इस्लामाबाद को सील करने के लिए या उसके लिए किसी एहतजाज को रोकने के लिए। इसके अलावा आज वजारत दाखिला की तरफ से स्पेशली खैबर पख्तूनख्वा को एक मरासला जारी किया गया कि जी आप कोई सरकारी मशीनरी, कोई आलात, कोई सरकारी वसाइल जो हैं वो इस्तेमाल नहीं करेंगे कोई एहतजाज के लिए। तो इसके लिए वजारत दाखिला ने स्पेशल जो है एक ख़त भी लिख दिया है। अब ये नहीं कोई कहता कि भाई आप अवाम के ख़िलाफ़ कोई सरकारी मशीनरी या वसाइल क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं, पहले आप एहतजाज रोकने के लिए कर सकते हैं तो वो एहतजाज करने के लिए क्यों नहीं कर सकते। तो ये एक दिलचस्प बात है, लेकिन ये भी इन्होंने कहा है। उसके अलावा इन्होंने क्या किया है कि अदालतों का भी दरवाज़ा खटखटाया है। एक दरख्वास्त दायर हुई है पेशावर हाई कोर्ट में जिसमें ये इस्तदा की गई है कि जनाब आली हमारे जो सूबे के वसाइल हैं वो एहतजाजों की नज़र हो रहे हैं, करोड़ों रुपया लगता है और इस सारे एहतजाज से हासिल उसूल कुछ नहीं होता और दिक्कत अलहदा होती है, तो लिहाजा इस एहतजाज को रोकने का हुक्म सादिर किया जाए। दूसरी जो दरख्वास्त दायर की गई है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फेवरेट चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब के रूबरू पेश की गई है। वहाँ पे ये दरख्वास्त दायर की गई है कि जनाब आली ये जो ताजर हैं हम, ये ताजरों की बहाफ पे दायर हुई है और उन्होंने कहा है कि जी हम बड़े परेशान हैं रोज़ रोज़ के एहतजाजों से, हमारा कारोबारी नुकसान होता है, तो आप भी कोई फौरी तौर पर इसके ऊपर अमल दरामद करें और हुक्म जो है सादिर करें कि ये एहतजाज नहीं होगा। अब आमिर फारूक साहब आपको पता है कि कितना दर्द दिल रखते हैं शहरियों का और उन्हें कितनी परवाह होती है ना कि रोड्स बंद हो जाएं तो क्या होगा। तो उन्होंने भी फौरी तौर पर उन्होंने कहा भी आज ही ऐसी की तैसी आज ही हम ये दरख्वास्त मुकर्रर करेंगे। तो उन्होंने अवामी मफाद की ये दरख्वास्त फौरी तौर पर आज ही समात के लिए मुकर्रर कर दी। 4 बजे के लिए उन्होंने बड़े बड़े अफसरान को भी तलब कर लिया। मतलब वो आमिर फारूक साहब जिनके पास कोई लापता अफराद का केस चला जाए तो 2-2 हफ्ते का वो वक्त दे देते हैं खुले दुल्ले दिल से कि भाई जब मर्जी दिल करे पकड़ के ढूंढ के ले आना बंदे को, कोई टेंशन नहीं है। वही आमिर फारूक साहब ने चंद घंटों के नोटिस के ऊपर क्या वजीर दाखिला, क्या फलाना, क्या वो सेक्रेटरी दाखिला और पता नहीं किन किन को बुला लिया फौरी तौर पर कि आओ जी आके दो। तो पूरा इस बात का एहतमाम है कि ये जो है उनकी तरफ से एक ऑर्डर भी आज ही आ जाएगा। जब तक आप देख रहे होंगे वीडियो शायद आ भी चुका हो कि जी कोई इजाज़त ना दी जाए इस किस्म के एहतजाज की। तो ये जो 5-6 मैंने आपको इक़दामात बताए हैं इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि ये हुकूमत जो है बज़ाहिर अपने आप को ये शो कर रही है कि सब अच्छा है, लेकिन अवाम के निकलने का खौफ इनके अंदर इस कदर मौजूद है
کہ یہ لوگ پینک ہو کر یہ سارے کام اب کر رہے ہیں. اور خوف کس بات کا ہے؟ اگر لوگ نکلیں گے، یہ عوام ہیں، اپنے ملک سے محبت کرنے والے لوگ ہیں، اگر کسی چیز پر ان کا کوئی اعتراض ہے، احتجاج ہے، وہ نکل رہے ہیں، نکل کے اگر وہ کسی ایک پرامن جگہ پر احتجاج کرتے ہیں تو اس سے خوف زدہ ہونے کی اتنی کیا ضرورت ہے؟ اس کو ایک جنگ کا ماحول ملک کا کیوں بنایا جا رہا ہے؟ یہ بالکل سمجھ سے بالا تر بات ہے. اس پہ میں پی ٹی آئی کو بھی کہوں گی کہ وہ بھی اتنے جنگی وہ جو نعرے اور ترانے ہیں وہ لگاتے ہیں، اس سے بھی ایسے ہی لگتا ہے کہ پتہ نہیں کوئی اللہ معاف کرے کوئی جنگ و جدل کے لیے جا رہے ہیں. ان کو بھی یہ کہنے کا موقع ملتا ہے. اور ادھر حکومت بھی جس طرح کی وہ پولیس فورس ہے وہ الجہاد اور اللہ اکبر کے نعرے لگا رہے ہیں، وہ بھی ایسے لگ رہا ہے کہ پتہ نہیں کوئی غزہ میں جا کے اسرائیل کے خلاف لڑنے لگے ہیں. تو یہ سارے ہمارے اپنے لوگ ہیں، وہ ایک پرامن احتجاج کرنا چاہتے ہیں اور یہ اس احتجاج کو روکنے کی خاطر جس طرح کے اقدامات کریں، یہ عجیب و غریب سا ایک جنگی ماحول بنا دیا ہے. ان کا حق ہے آئینی طور پر، وہ احتجاج کر سکتے ہیں، آپ انہیں کرنے دیں. اگر کوئی شر پسند اس میں شامل ہوتا ہے یا کوئی خدا نخواستہ ایسی کوشش کرتا ہے تو ظاہری سی بات ہے جو موقع پہ لوگ موجود ہیں جو پولیس کے ہوں گے، ظاہر سیکورٹی وغیرہ تو پرووائڈ کرنے کے لیے ہوتے ہی ہیں، تو وہ اس کو بالکل قابو کر سکتے ہیں. اور یہ تو خود پی ٹی آئی کو بھی سوٹ نہیں کرتا کہ ان کے احتجاج میں کوئی اس قسم کا واقعہ ہو، تو وہ کیوں اس طرح کا کوئی واقعہ کریں گے. لیکن یہ جو اب ساری کہانی ہے یہ آپ کو اصل میں اندر کے خوف کا پتہ دیتی ہے کہ گھبراہٹ کتنی ہے کہ کہیں واقعتاً لاکھوں کی تعداد میں لوگ نکل نہ آئیں، کیونکہ ان کے پاس جو اطلاعات آ رہی ہیں، جو تیاریاں یہ دیکھ رہے ہیں، اس سے یہ خوف زدہ تو ہیں. پی ٹی آئی نے ایک ورچوئل جلسہ بھی کیا ہے، لاکھوں لوگ تو وہیں پہ ورچوئل جلسے کو دیکھ لیتے ہیں، تو اسی سے بھی آپ اندازہ لگا لیں کہ لوگ اس پورے ایونٹ کو لے کر کے کتنے اس وقت ایک کنسرن بھی ہیں اور اس میں ایک اپنی رائے بھی رکھتے ہیں. کچھ لوگ ظاہر ہے پارٹیسپیٹ بھی کریں گے، اب بہت زیادہ لوگ پارٹیسپیٹ کریں گے یا کچھ لوگ کریں گے یہ تو ہمیں 24 نومبر کو پتہ چلے گا. لیکن یہ تو بات طے ہے کہ عمران خان نے اندر بیٹھ کے جیل کی کال کوٹری سے پورا وقتہ ڈالا ہوا ہے. اور یہ صرف ملک میں ہی نہیں بلکہ دنیا میں بھی احتجاج ہونے جا رہا ہے 24 نومبر کو. یاد رہے کہ پی ٹی آئی نے اپنے تمام اوورسیز جو چیپٹرز ہیں ان کو بھی متحرک کر دیا ہے اور مختلف دنیا کے شہروں میں جگہ جگہ پر اسی روز 24 نومبر کو ہی احتجاجی مظاہرے کیے جائیں گے مختلف مقامات پر، جہاں جہاں مطلب یو کے، یو ایس اے، آسٹریلیا، لنڈن، جہاں جہاں بھی ان کے لوگ موجود ہیں وہ پوری دنیا میں احتجاج کرنے جا رہے ہیں. تو یہ ایک اتنا بڑا پروٹیسٹ اپنی طرف سے ایک وہ کر دیں گے اسٹیبلش کہ اس پہ پوری دنیا کی نظریں. اور آج بھی میں دیکھ رہی تھی کہ یہ جو 24 نومبر کی کال ہے اس کے اوپر مختلف چینلز پہ انٹرنیشنلی بھی بات ہو رہی ہے. لوگوں کی نظر ہے کہ 24 نومبر کو ایک کال دی ہوئی ہے عمران خان نے، تو اس کے اوپر لوگوں کا رسپانس کیسا آتا ہے. تو ماحول تو بہرحال اس بندے نے اندر بیٹھ کے بھی بنا دیا اور سب کو تگنی کا ناچ بھی نچوا دیا ہے، وہ تو ہمیں نظر آ رہا ہے. احتجاج ہوتا ہے نہیں ہوتا، احتجاج کتنا بڑا ہوتا ہے کتنا چھوٹا ہوتا ہے یہ تو بات کی بات ہے، لیکن یہ بات آپ کو ماننی پڑے گی کہ وہ شخص اندر بیٹھ کر محض ایک کال سے، جو کہ وہ ڈائریکٹلی دیتا بھی نہیں ہے، اس سے ہی پورے سسٹم پر لرزہ طاری کر دیتا ہے. پورے سسٹم کو جب چاہے وہ مفلوج کر سکتا ہے اور اس کے لیے اسے زیادہ کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس نے صرف ایک کال دینی ہے، اس کے بعد یہ خود ہی سارا کچھ مفلوج کر دیتے ہیں، اپنا جو پورا ملک ہے خود ہی بند کر دیتے ہیں. تو یہ اتنے عقل مند ہیں. تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ سسٹم جو ہے اس وقت کون کنٹرول کر رہا ہے اور کس طرح اگر وہ کہے کہ کال واپس ہے سب نارمل ہو جاؤ تو سب نارمل ہو جائے گا، اگر وہ کہے کہ کال ہے سب نے آنا ہے ملک بند کرنا ہے تو آپ دیکھیں کہ وہ ملک بند ہو رہا ہے. تو یہ اس وقت جو سچویشن ہے اس بات کو تو پھر آپ کم از کم مان لیں کہ اتنی طاقت تو اس کے پاس ہے. اور اگر اس کے پاس طاقت ہے اور وہ عوام کی طاقت ہے تو پھر اس صورت میں اس سے بات چیت کرنے میں کیا حرج ہے؟ عوام کی طاقت کو ہی تو آئین انشور کرتا ہے، عوام کی طاقت کا ہی تو آئین کہتا ہے کہ مرکز ہوگا ہر چیز کا. تو پھر کیا وجہ ہے کہ ان کی بات نہ مانی جائے، عوام کی بات نہ مانی جائے؟ اور اس طرح ہم نے پورے ملک کو ایک ہیجان میں جو ہے وہ مبتلا کر کے رکھا ہوا ہے. بہرحال اب یہ ساری جو کہانی ہے اس کے ساتھ آخر میں ایک کہانی آپ کو اور سنا دیں، اور یہ کہانی ہے عمران خان کے باوفا ساتھی عادل بازئی کی. عادل بازئی ایک وہ عمران خان کا نوجوان ساتھی ہے جس نے کوئٹہ سے الیکشن لڑا اور جیتا اور آزاد امیدوار تھا. یہ اس نے عمران خان کے نام پر ووٹ حاصل کیے اور جب یہ قومی اسمبلی کی نشست پر جیت گیا تو ان کو پی ایم ایل این میں الیکشن کمیشن نے شو کیا اور کہا کہ جی انہوں نے پی ایم ایل این میں جوائننگ کی ہے آزاد حیثیت سے لڑنے کے بعد. حالانکہ آزاد وہ اس وقت بھی نہیں تھا، اس نے عمران خان کے نام پر ووٹ لیا. اس کے جتنے بھی پمفلیٹس ہیں آپ اس پہ دیکھ سکتے ہیں کہ عمران خان کی فوٹو تھی.
بہرحال اس کے بعد یہ ہوا کہ جب یہ 26ویں ترمیم کا معاملہ آیا تو اس کے اوپر عادل بازئی نے ووٹ نہیں کیا، اور اس کے بعد انہیں ایک بدترین انتقامی کارروائی کا نشانہ بنایا گیا. ان کے پلازوں کے اوپر کبھی آ کے چڑھائی کر دی گئی، کبھی گھر کے اوپر چڑھائی کر دی گئی، بار بار ان کے علاقے میں آ کر ان کو ہراساں بھی کیا گیا. تو یہ سارا کچھ چلتا رہا. اور اس کے بعد میاں نواز شریف صاحب، اب ذرا آپ ووٹ کی عزت دو والے جو یہ ہیں اپنے میاں صاحب، ان کی بھی جمہوریت کو چیک کریں کہ انہوں نے پھر باقاعدہ ایک ریفرنس بھی عادل بازئی کے خلاف الیکشن کمیشن میں دائر کر دیا کہ جناب اس نے پارٹی پالیسی کے خلاف جا کر ووٹ نہیں کیا، تو لہٰذا اس کو ڈی سیٹ کیا جائے. بندہ صرف میاں نواز شریف سے ایک سوال پوچھ لے کہ کیا اس شخص نے شیر کے نشان پر الیکشن لڑا؟ کیا اس نے آپ کے نام پر ووٹ لیا تھا؟ آپ کو یہ کرتے ہوئے ذرا بھی کوئی خیال نہیں آیا کہ جس بندے نے آپ کے نام پر ووٹ ہی نہیں لیا آپ اس کو ڈی سیٹ کرنے چلے ہیں، یہ کہہ کر کہ جی اس نے میرے نام پر ووٹ لیا؟ مطلب جس نے آپ کے نام پر ووٹ لیا ہو نا، پھر تو آپ کو سوٹ کرتا ہے کہ آپ کہیں یار میرے نام پہ ووٹ لیا اور میری بات نہیں مانی آ کے اسمبلی میں. اس نے آپ کے نام پر ووٹ لیا، کیا وہ شیر کے نام پر الیکشن لڑا تھا؟ تو آپ کس منہ سے اس کے لیے اس کو ڈی سیٹ کرنے کے لیے ریفرنس بھیج رہے ہیں اور باتیں آپ کرتے ہیں جی ووٹ کو عزت دو جمہوریت کی، اور جی ہم نے بڑی قربانیاں دی ہیں. یہ بڑی ہیں آپ کی قربانیاں جمہوریت کے لیے میاں صاحب، یہ آپ لوگوں کا اصل چہرہ. اور الیکشن کمیشن تو ویسے ہی آپ کو پتہ ہے نون لیگ کی بی ٹیم ہے، وہ تو جیسے سارے مل کے کھیل رہے ہیں تو وہ سارا کچھ ایکسپوز ہو چکا ہوا ہے. تو الیکشن کمیشن نے بھی فوری طور پر 2-4 کارروائیوں میں یہ جا وہ جا آج ان کو ڈی سیٹ کر دیا، نا اہل کر دیا کہ نہیں جی آپ جو ہیں یہ سیٹ رکھنے کے حقدار نہیں ہیں. تو اس نے اپنی سیٹ قربان کر دی. اس نے کہا کہ جی میرے لیے یہ سیٹ کوئی بھی اہمیت نہیں رکھتی، میرے لیے عمران خان کی بات اہمیت رکھتی تھی. عمران خان نے کہا کہ ووٹ نہیں کرنا تو میں نے ووٹ نہیں کرنا. اگر آپ نے اس کے بدلے میں سزا کے طور پر مجھ سے سیٹ لینی تھی وہ مجھے نظر آ رہا تھا لے لیں. تو یہ صورتحال ہے اس وقت کہ جو ان کی بات نہ مانے. لیکن باقی تو ساری چیزیں ایک طرف چھوڑیں، میں تو اس بات پہ حیران ہوں کہ کیا میاں صاحب آپ کو بھی ذرا آپ کیا جو وہ دستخط کرتے ہوئے ہاتھ بھی نہیں لرزا کہ جناب یہ آپ کیا کر رہے ہیں، اور کس طرح آپ کسی کو جس نے آپ کے نام پہ ووٹ ہی نہیں لیا اس کو اٹھا کے آپ جو ہے وہ ڈی سیٹ کر رہے ہیں. تو یہ ساری جو کہانی ہے اس میں یہ تمام جماعتیں کس طرح بری طرح ایکسپوز ہو رہی ہیں، یہ بس اب آپ دیکھتے جائیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.